अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आज हम बात करेंगे नाजायज़ मुनाफाखोरी की, जो कि इस वक्त एक शहर का एक अहम मसला है और तमाम शहरी इसका शिकार होते दिखाई दे रहे हैं। मुतअद्दिद जगहों पे कहीं शिकायत नहीं कर पाते, मगर वो दिल में ये एहसास लेके रखते हैं कि किस तरह इस महंगाई में, जहाँ पर वैसे ही महंगाई और मुश्किल के पहाड़ जो है वो टूट चुके हैं, उधर ही जो नाजायज़ मुनाफाखोरी है वो भी राज कर रही है। इसी हवाले से इजलास भी हो रहे हैं। कमिश्नर कराची जो हैं वो बरहमी का इजहार करते दिखाई देते हैं, सख्ती से नोटिस दिया जाए। हिदायत जो है असिस्टेंट कमिश्नर्स को करते दिखाई देते हैं, डिप्टी कमिश्नर्स को करते दिखाई देते हैं। अब सूरत हाल क्या बन रही है? मुहिम का नाम दिया जा रहा है, मगर ये मुहिम कितनी आवाम के लिए फ़ायदेमंद साबित होती है या नहीं, इसके ऊपर हम बात करते हैं। हमारे नुमाइंदे K21 न्यूज़ तारिक काज़मी ने हमें ज्वाइन किया है। तारिक, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? इजलास तो माजी में भी बहुत हुए हैं, मगर आवाम के जो मसाइल हैं ना वो हल होते दिखाई नहीं देते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए अली रज़ा, मैं आपको तफसीलात से आगाह करता चलूँ कि जो है वो तमाम वसाइल को इस्तेमाल करना, तमाम प्रोटोकॉल इस्तेमाल करना, तमाम चालान इशू करना, तमाम जुर्माने करना, सील कर देना जगहों को, उसका नताइज जो है वो मौसूल हो ही नहीं पा रहे। कमिश्नर कराची जो है वो रोज की बुनियाद के ऊपर इजलास करते हैं। रोज की बुनियाद पर जो है उनके PRO जो तर्जुमान है उनके, वो एक रिपोर्ट शाया कर देते हैं मीडिया को कि जो है हमने आज इतने जुर्माने करे, आज हमने इतने जुर्माने करे, इतनी दुकानें सील कर दी। लाखों रुपए रोजाना की बुनियाद पे जो है वो जुर्माने किए जा रहे हैं। दुकानें भी सैकड़ों की तादाद में सील की जा रही हैं, गिरफ्तारियां भी अमल में आ रही हैं, लेकिन उसके नताइज जो है वो अवाम तक मुंतकिल हो ही नहीं पा रहे। अगर आपको माजी की, अगर मैं बात माजी में आपको लेके चलूं कि जो है वो कमिश्नर कराची की जानिब से जो है वो जो गुज़िश्ता कमिश्नर कराची के जो साबका थे, जो पहले यहाँ पे मौजूद थे, उनकी जानिब से जो है वो रमजानों के अंदर हमने देखा कि जो है रमजानों के अंदर जो है वो एक टोल फ्री नंबर जारी कर दिया गया, फेसबुक सोशल मीडिया के ऊपर पेज बना दिया गया, अवामी शिकायत का जो है वो सेंटर जो है वो फाल कर दिया गया। तमाम चीजें होती हुई नजर आई। उसके बाद से जो है वो सिलसिला अब तक जो है वो जारी रहा, लेकिन आवाम तक जो है वो उसके नताइज, उसके जो है वो समराज जो है वो मुंतकिल होते हुए नजर नहीं आ रहे। कमिश्नर कराची की, अच्छा मैं आपको बताऊं कि असिस्टेंट कमिश्नर्स का और एक सर्वाइलेंस कमेटी है जिसका काम है रोज की बुनियाद पे चेकिंग करना। आज जो कमिश्नर कराची की जाने से प्राइस लिस्ट शाया की जाती है वो दुकानों तक नहीं मुंतकिल तारिक, करना। रेट लिस्ट तो हमें तमाम दुकानों पे नजर आती है, मगर उस रेट लिस्ट पर अमल दरामद होता दिखाई नहीं देता। आवाम कहती है रेट लिस्ट जो है वो, कागज जो है वो क्यों जाया कर रहे हैं जब अमल दरामद नहीं कर पाते आप? अली रज़ा, मैं आपको तस्वीर करता चलूं कि आप किसी बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर में जाएं या किसी ऐसी मार्केट के अंदर जाएं जहां पे जो है वो आवाम का जमे गफीर हो, तो वहां पे आपको रेट लिस्ट नजर ही नहीं आती। वहां पे आप ठेलों की बात कर लें, वहां पे आप ग्रोसरी स्टोर्स की बात कर लें, वहां पे आप डिपार्टमेंटल स्टोर्स की बात कर लें, वहां पे किसी चीज को फॉलो कराने वाला कोई शख्स मौजूद ही नहीं है। रेट लिस्ट शाया की जाती है, दुकानों तक मुंतकिल करने की सर्वाइलेंस कमेटी का जो है वो, उनको इनकी जिम्मेदारी सौंपी गई है कि जो है वो सर्वाइलेंस कमेटी जो है वो तमाम दुकानों पे, तमाम ठेलों के ऊपर जो है वो तमाम चीजें, तमाम जो रेट लिस्ट है वो मुहैया की करेगी। लेकिन कराची शहर की बदकिस्मती ये रही है कि जो है वो तमाम इदारे जो है वो सिर्फ दावे करते हुए तो नजर आते हैं, लेकिन काम करने के लिए जो है वो कोई इदारा जो है वो नजर नहीं आता। पुलिस की नफरी मांगी जाती है, पुलिस की नफरी मुहैया की जाती है, लेकिन नताजे नहीं मिलते। रेट लिस्ट की बात कर ली जाए, रेट लिस्ट के ऊपर जो है वो ऑब्जेक्शंस भी उठाए जाते हैं कि जो है वो जब हमें एक चीज महंगी मिल रही है तो हम सस्ते दामों कैसे फरोख्त कर दें। ये एक अलग टॉपिक है। लेकिन उसके बाद जो है वो कमिश्नर कराची की जेर सदारत आज भी एक इजलास हुआ, गुज़िश्ता रोज भी एक इजलास हुआ असिस्टेंट कमिश्नर्स का, तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ, के जो है वो आज जो रेट लिस्ट शाया की जा रही है उसके समरात आवाम तक मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे। अदम इत्मीनान का इजहार जो है पहली दफा तारीख में ये हुआ है कि कमिश्नर कराची ने अपनी टीम के ऊपर अदम एतमाद का जो है वो इजहार कर दिया। नहीं होना चाहिए ना। बात ये है कि कराची शहर के अंदर शहरी सस्ते ना बजट बाजारों के नाम पर जो लगाए गए बाजार है, वहाँ जा रहा है तो उनको उनकी कीमतों से इजाफा जो है वो दिख रहा है। कीमतों में बुनियादी ज़रूरियात हैं, वो किसी स्टोर में जाए, वो किसी और जगह जाए, वो किसी दुकान पर जाए, तो ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे अमल दरामद के नाम पर जुर्माने तो हो रहे, मगर वो जुर्माने होने के बाद, चालान होने के बाद फिर से वही जो सिलसिला है वो जारी हो रहा है। मगर इसके जो मामलात बराह रास्त आवाम जो मुतासर हो रही है उसको कैसे बचाया जाए? कोई हिकमत अमली बना रहे हैं कमिश्नर साहब या नहीं? देखिए अली रज़ा, मैं बिल्कुल आपको बताऊं, एक टोल फ्री नंबर जो है वो आवाम को लॉलीपॉप देने के लिए शाया कर दिया जाता है कि इस टोल फ्री नंबर के ऊपर आप कॉल करें, आप अपनी अवामी शिकायत जितनी भी है उसके ऊपर दर्ज कराएं। गुज़िश्ता 3 दिन की अगर मैं आपको अवामी शिकायत बताऊं कि 6000 से ज्यादा जो है वो अवामी शिकायत उनको मौसूल हुई, जिनके ऊपर अगर बात कर ली जाए
کہ ان کے اوپر آپریشن کتنا ہوا، ان شکایتوں کے اوپر عمل درآمد کتنا ہوا، ان شکایتوں کے عمل درآمد جو ہے وہ صرف 15% رہا 100% کے اندر سے، صرف 15% کے اوپر جو ہے وہ ان شکایتوں کے اوپر جو 6000 سے زائد جو شکایتیں موصول ہوئی اس کے اوپر صرف 15% جو ہے وہ عمل درآمد ہوا، ان کے اوپر بھی جرمانہ عائد کر دیا گیا. اچھا یہ ہماری نالائکی، یہ اگر کہہ لیں افسران کی نالائکی رہی ہے اور ادارے کی نالائکی رہی ہے تو زیادہ بہتر ہوگا کہ جو ہے وہ جرمانے کر دیے جاتے ہیں. جرمانے کرنے کے بعد گرفتاریاں بھی عمل میں آ جاتی ہیں اور سیل دکانوں کو بھی سیل کر دیا جاتا ہے، ڈپارٹمنٹ اسٹورز کو بھی ہم دیکھا اکثر سیل کر دیا جاتا ہے. لیکن اس کے بعد جب اسسٹنٹ کمشنر یا ان کی ٹیم وہاں سے نکلتی ہے تو دوبارہ وہی ریٹ کے اوپر، اضافی ریٹ کے اوپر جو ہے وہ تمام چیزیں عوام شہریوں کو جو ہے وہ بیچی جاتی ہیں، جس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. حکمت عملی بنائی جاتی ہیں، روز کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ حکمت عملی بنائی جاتی ہیں، چینجز آتی رہتی ہیں، لیکن سد باب یہ ہوتا ہے کہ جو ہے وہ ان کے ثمرات عوام تک منتقل نہیں ہو نہیں، پاتے. اس پہ ابھی یہ بھی فیصلہ ہوا ہے، کہہ رہے ہیں جی اب خود جا کر میں جو ہوں معائنہ کروں گا، دورے کروں گا، مگر بات یہ ہے کہ مانیٹرنگ بھی کر لیں، مگر بات یہ ہے کہ اتنی بڑی جو ایک پوری کی پوری مشینری ہے جو اس کے جو پورا اسٹرکچر ہے اس کے ساتھ جو اٹیچ تمام کی تمام سلسلے ہیں، تمام لوگ ہیں، وہ کہاں کھڑے ہیں پھر کہ اس کے اوپر بھی ڈنڈا چاہیے کہ اپنا کام خود کر لیں. بالکل بالکل. میں آپ کو بتاؤں کہ کمشنر کراچی جو سلیم راجپوت نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالا تو اس کے بعد سے وہ جو ہے وہ مختلف بازاروں کو انہوں نے بے وقت جو ہے وہ انہوں نے دورہ کیا، جب جو ہے وہ کوئی افسر ان کے ساتھ نہیں ہوتا تھا، انہوں نے ان جگہ ان وقتوں پہ بھی جو ہے وہ دورہ کیا. لیکن اس وقت دورہ کرنے کا مقصد صرف یہ ہوتا تھا کہ تمام چیزوں کی جانچ پڑتال کرنا، وہاں پہ کوئی جرمانہ عائد نہیں کیا گیا. کہ جب کمشنر کراچی وہاں پہ موجود ہوتے تھے اس کے بعد اجلاس طلب کیے جاتے تھے، اجلاس طلب کرنے کے بعد جو ہے وہ تمام چیزوں کو دیکھا جاتا تھا کہ بھائی اس جگہ پہ جو ہے وہ اتنے تمام ڈپٹی کمشنرز کو یہ چارج دیا گیا تھا کہ جو ہے وہ منافع خوری جو اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں ہیں ان کو جو ہے وہ قیمتوں کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے. ایک سرکاری اگر ایک چھوٹی سی چیز کی اگر میں بات کر لوں، آٹے کی بات کر لوں تو سندھ حکومت جو ہے وہ ایک گندم جاری کرتی ہے سبسڈی کے طور پہ. اس کے بعد جو ہے وہ فلور میلز اور جو ہے وہ تمام جتنے بھی جو چھوٹی موٹی جو چکی کی دکانیں ہیں وہاں پہ جو ہے وہ گندم مہیا کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ریٹ کم ہو جاتا ہے. ابھی گزشتہ 3 روز قبل جو ہے وہ کمشنر کراچی کی جانب سے 2.5 نمبر آٹے اور چکی کے آٹے کی قیمت کی جو ہے وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے کہ 128 روپے کلو جو ہے وہ چکی کا آٹا مہیا کیا جائے گا اور 2.5 نمبر آٹا 130 روپے کلو کے حساب سے مہیا کیا جائے گا. لیکن آج بھی اگر آپ جگہوں کا دورہ کریں، آج بھی آپ ان چکی کے مالکان سے پوچھیں تو آج بھی وہ یہی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جو ہے وہ ہمیں آگے سے جو ہے وہ چیزیں مہنگی مہیا کی جا رہی ہیں، تو ہم کمشنر کراچی کی جو ریٹ لسٹ ہے اس کے اوپر کیسے عمل درآمد. ایک تو یہ سوال بڑا اہم ہے طارق کہ جب بھی کسی کو بھی سوال کریں یا ان کو جھنجھوڑنے کی کوشش کریں تو ان کے پاس ایک جواب ضرور ہوتا ہے کہ جی وہ پیچھے سے جو ہے وہ ہمیں مہنگی مل رہی ہے. ارے یہ پیچھے سے کون جا کے ان کو روکے گا پیچھے سے؟ اچھا علی رضا، ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہے وہ گزشتہ 3 ہفتے قبل جو ہے وہ ایک دودھ کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا جس کے اندر جو ہے وہ 220 روپے کلو جو ہے وہ دودھ جو ہے وہ اسٹیک ہولڈر کی مشاورت سے جو ہے وہ 220 روپے کلو ریٹیل مارکیٹ کے اندر بیچنے کے جو ہے وہ ایک حکم نامہ جاری کیا گیا. اگر آج کی اگر میں بات کر لوں، اس وقت کی اگر میں بات کر لوں، آپ کسی بھی ڈیری فارم کی جو ہے وہ ایک دودھ کی دکان کے اوپر جائیں تو وہاں پہ اب بھی جو ہے وہ 230 سے 240 روپے کلو دودھ فروخت ہو رہا ہے. یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا کہ اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا جا رہا ہے. اسٹیک ہولڈرز کو ہر میٹنگ میں جو ہے وہ شامل کیا جا رہا ہے. جب ریٹ لسٹ بنائی جاتی ہیں روز کی بنیاد پہ تو اسٹیک ہولڈرز مارکیٹ ایسوسی ایشن کے صدر جو ہوتے ہیں، جو رہنما ان کے ہوتے ہیں، ان کو جو ہے وہ اسٹیک ہولڈرز کے طور پہ جو ہے وہ شامل کیا جاتا ہے. ان سے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ پوچھ کے جو ہے وہ ریٹ لسٹ روز کی بنیاد پہ جو ہے وہ جاری کی جاتی ہے. پھر بھی اس کے بعد تضاد یہاں پہ آتا ہے کہ کمشنر کراچی کی جانب سے جو ترجمان کمشنر کراچی سے ہم نے موقف جاننے کی کوشش کی، ان کی جانب سے سوال یہ کیا جاتا ہے کہ جو ہے وہ اتنی ایسوسی ایشنز بنائی گئی ہیں کہ ہم ایک ایسوسی ایشن کے نمائندے کو شامل کرتے ہیں تو دوسرا ایسوسی ایشن مگر طارق دیکھیں دودھ کی جیسے آپ بات کر رہے ہیں، طارق دودھ کی بات کر رہے ہیں تو دودھ میں بھی تو ایک مسئلہ یہ آ رہا ہے، ایک بنیادی ضرورت ہے، ہر گھر کی ضرورت ہے. اس کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کے اندر بھی ڈیری فارمرز اپنی بات کرتے دکھائی دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی اجناس جو ہے وہ غائب ہے، ہم اپنا اتنا مہنگا اجناس جو ہے وہ کیسے کرائیں، اس کے اندر آپ لاک نہیں لگاتے اس لیے اجناس کی قیمتیں بڑھتی ہیں، ہمیں اپنے دودھ بڑھانے پڑتے ہیں. سامنے آئے مڈل مین سے پوچھیں، اس کی اپنی ایک منمانی نظر آتی ہے. ریٹیل جو ہے وہ فوراً جو ہے وہ سلسلہ ڈال دیتا ہے کہ جی ہمیں ڈیری فارمرز جو ہے وہ مہنگا دیتے ہیں، ہم کیا کریں. ان تینوں چکروں میں، ان تینوں کے معاملے کے اندر کہیں نہ کہیں عوام جو ہے وہ تو بری طرح پس رہی ہے.
علی رضا بالکل عوام کوئی پیسے نہ پیسے اس میں ڈائریکٹلی ہیڈ جو ہے وہ کسی بھی میٹر کے اندر ریٹ لسٹ جاری ہو یا نہ ہو، منافع خوری عروج پہ ہو یا کم ہو، اس کے اندر تمام چیزوں کے اندر جو ہے وہ عوام ڈائریکٹلی متاثر ہوتی ہے کسی بھی صورت میں۔ تو اس کو روکنے کے لیے ایک حکومتی مشینری بنائی گئی ہے، ان کو پروٹوکالز دیے گئے ہیں، ان کے رول اور ریگولیشنز بتائے گئے ہیں، ان کو اختیارات دیے گئے ہیں، اس کے باوجود بھی جو ہے وہ عوام یہ مطالبہ کرتے ہوئے نظر آتی ہے کہ آیا اگر یہی کام کرنا ہے تو پھر ہم لوٹنے کے لیے تو مجبور ہیں، ہمیں تو پہلے آپ کے آنے سے پہلے بھی لوٹا جا رہا ہے اور آپ کے جانے کے بعد بھی لوٹا جا رہا ہے۔ آپ کا کیا پھر کیا فائدہ ہے؟ اتنی بڑی بڑی سرکاری جو مشینری لے کے گھوم رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑی سرکار اس کے اندر پیٹرول ڈلوا، جو عوام ہے اس کے ٹیکسز سے اس میں پیٹرول ڈل رہا ہے، یہ گاڑیاں یہ لاؤ لشکر لے کے نکلتے ہیں، اس کے باوجود جو عوامی مسائل ہیں وہ تو جھوکے تو ہیں۔ شہر کے ساتھ ناانصافیوں کی ایک بات کی جائے تو سمجھ میں آئے ہزاروں داستانیں ملتی ہیں۔ جس معاملے کے اندر ہم گھس رہے ہیں اس معاملے کے اندر جو ہیں وہ عجیب و غریب صورتحال جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ تو طارق، کوئی ایسی حکمت عملی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کمشنر کراچی اور ان کی ٹیم کم سے کم یہ جو ناجائز منافع خور آزاد گھوم رہے ہیں ان کی جو حوصلہ افزائی ہے وہ کہیں نہ کہیں پستی کی طرف جائے، ان کی حوصلہ افزائی ٹوٹے، ان کی حوصلہ افزائی نہ ہو؟ کوئی ایسے معاملات حکمت عملی بنتے ہوئے آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ علی رضا بالکل میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے وہ تجاویز پیش کی جاتی ہیں، تجاویز کے بعد جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن کا اجرا بھی ہوا جاتا ہے، ان کے بعد جو ہے ان کو امپلیمنٹ کرانے کے لیے اگر آپ کسی بھی امپلیمنٹیشن کو دیکھیں، کسی بھی تجاویز کو جب امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کی جاتی ہے وہ حد سے حد 15 دن تک وہ امپلیمنٹ کرایا جاتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ افسران بھی ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور کمشنر کراچی خود جو ہے وہ اس چیز کے اندر دلچسپی جو ہے وہ ظاہر نہیں کرتے، جس کی وجہ سے جو بھی تجاویز دی جاتی ہے، جو بھی امپلیمنٹیشن نیا رول لاگو کیا جاتا ہے وہ صرف 15 دن تک جو ہے وہ لاگو رہتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ کوئی اس کے اوپر عمل درآمد کرانے والا کوئی نہیں ہوتا، وہ پھر صرف جو ہے وہ ایک آئین کی کتابوں کا ایک حصہ بن جاتا ہے اور ایک جو ہے وہ لاء کی کتاب کے بھائی اندر وہ ابھی جو ہے آپ شائع کر دودھ کی دیا بات جاتا کر ہے۔ رہے ہیں طارق، دودھ کی یہ بھینس کالونی کون سی دور ہے؟ آپ بات کریں سبزیوں کی، یہ سبزی مارکیٹ، یہ جو پوری کی پوری سبزی کی جو پورا کا پورا سسٹم ہے وہ کہاں سے چل رہا ہے، کتنی دور ہے؟ یہ تو تمام بنیادی ضروریات ہیں، اس کے اوپر ہی اب تک جو ہے ہم آج بدقسمتی یہ ہے کہ اس کے اوپر آج بھی ڈیبیٹس ہو رہی ہیں، آج بھی اس صدی کے اندر جس میں اور آپ اور ہم سب جی رہے ہیں، جہاں آئی ٹی کے ذریعے بہت ساری چیزوں کو مینیج کیا جاتا ہے، جہاں ریکارڈ کا حصہ بنایا جاتا ہے، وہاں آج بھی بڑے بڑے اجلاسوں میں جو سپریم بیوروکریسی ہے، جو شہر کو چلانے والی انتظامیہ ہے، آج بھی اس کے اجلاس میں یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ جی مہنگائی جو ہے وہ قابو نہیں آ رہی، اور جو مہم ہے اس کے اوپر اب کام ہو رہا ہے کہ کم سے کم یہ جو ناجائز منافع خوری ہے وہ بند کی جائے، اور ڈپٹی کمشنر اس کے اوپر پریشان، ان کے اوپر ہدایت دی جا رہی ہے کہ جی اس کو قابو کیا جائے، اس مہنگائی کے اندر جو ناجائز منافع خور جو گھوم رہے ہیں، جرمانے بھی ہو رہے ہیں، ساری چیزیں بھی ہو رہی ہیں، مگر اس کے باوجود ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں طارق، کیونکہ دیکھیں ہم نے تو کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بلائیں اور اکثر ہم نے ان کو فون کالز بھی کی ہیں، مگر ہم یہ چاہ رہے ہیں آپ ہمیں بتائیں کہ اس کے اوپر واضح کوئی حکمت عملی، دیکھیں جرمانے کرنے سے حل تو نہیں نکل رہے، کوئی حکمت عملی ایسی بنتی دکھائی دے رہی ہے جس میں کم سے کم نتائج عوام کو مل سکیں؟ علی رضا بالکل، اب جو ہے وہ ایک حکمت عملی کی تو جو ہے تجویز کمشنر کراچی کو دی گئی ہے کہ جو ہے وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ عوام سے رابطے میں رہا جائے۔ کمشنر کراچی کو جب عوام سے رابطے میں رہا جائے گا تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ روز کی بنیاد پہ جو اپس اینڈ ڈاؤن ہے، آج جن جگہوں پہ جو ہے وہ افسران کی نااہلی سامنے آتی ہے تو وہ کمشنر کراچی تک آسانی سے جو ہے وہ پہنچ سکتی ہے۔ یہ فیصلہ کیا گیا کہ کمشنر کراچی خود دورہ کریں گے، عوامی مسائل کے اوپر جو ہے وہ روز کی بنیاد پر ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت جاری کی جا چکی ہیں کہ جو ہے وہ روز کی بنیاد پہ جو ہے وہ عوامی سروے کیا جائے، روزانہ کی بنیاد پہ اسسٹنٹ کمشنر جو ٹاؤن کا اسسٹنٹ کمشنر ہے اس کے ہمراہ جو ہے وہ مارکیٹ جو اس کے ٹاؤن میں مارکیٹس آتی ہیں وہاں کا ڈپٹی کمشنرز کو جو ہے مطلب طارق یہ وہ ظلم پابند نہیں کیا ہے، گیا یہ ظلم نہیں ہے طارق کہ ایک عام شہری جو اپنے گھر کی کفالت کر رہا ہے، جو گھر کے لیے سامان لینے جا رہا ہے 1000-2000 روپے کا، سبزی پھل جو بھی چیزیں ہیں، یہ اس کی مطلب یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے، مطلب کہ وہ فون کرے، کمشنر صاحب ہیں، کراچی کے کمشنر ہیں، ایک عام آدمی مطلب کہاں ملاقاتیں ہوتی ہیں، کہاں ایک عام آدمی مطلب آپ کو اندازہ ہے چیزوں کا، مطلب ایک افسوس ہی کہنا پڑتا ہے کہ عوام دیکھیں اس مہنگائی کے اندر بہت مشکل کا شکار ہے، ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے، چلیں آپ دکھ بھی رہا ہے کہ آپ اس کے اوپر کوشش کر رہے ہیں، مگر ایسی جامع حکمت عملی کہ جس سے نتائج موصول ہوں اس کے اوپر کام کرنا چاہیے۔ جو ٹیم نہیں کام کر رہی، جزا و سزا کا عمل نظر آنا چاہیے، کتنے ملازمین کو جو ہے وہ سختی کی گئی اور اس کے اندر سزا کے اندر کیا دیا گیا، یا تمام کی تمام لوگ جی جیسا ہو رہا ہے ڈانٹ ٹپٹ کی 1-2 پریس ریلیز جاری کر دی ہیں، اس کے اندر جی ہم
मीडिया वालों को जारी कर दिया, उनको बोला जी खबर चला लें, तो इस मामले को इस तरह देखा जाएगा तो यकीनी तौर पे जो शहर के लोग हैं, इस शहर के लोग परेशानी दिखाई देंगे। तारिक, आखिरी कमेंट कर दें, ये जो सारे मॉनिटरिंग वगैरह ये सारी चीज़ें जिस तरह बताई जा रही हैं कि जी हर रोज़ की रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो कीमतें चेक की जाएंगी, तो कोई इनको मुहिम का कोई टाइम दिया गया है कि इस टाइम से इस टाइम तक चलानी है ये? अली रज़ा बिल्कुल नहीं, मुहिम का कोई टाइम नहीं दिया गया है। सुबह जिससे लेके जो है वो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के अंदर जो है वो अहकामात जारी किए गए हैं, रोज की बुनियाद पे जो है वो सब्जी मार्केट का जो है वो दौरा किया जाए, फ्रूट मार्केट का दौरा किया जाए और वहाँ पर तमाम सूरत हाल का जो जायजा लिया जाए। तमाम स्टेक होल्डर जितनी एसोसिएशन से उनको बिठा के जो है वो रोज की बुनियाद पे जो है वो रेट लिस्ट जो है वो उनकी मुशावरा से जो है वो जारी की जाए। क्योंकि तारिक बात पता है फिर वही कहने को पड़ती है कि बड़े बड़े फिर जो है ना ये सार्फिन के हुकूक की बात करने वाले भी बड़े बड़े लोग फिर सामने आ जाते हैं। हम तो उनको भी एक सवाल या निशान तो बनाना चाहेंगे कि वो भी जो है वो बात तो करते दिखाई देते हैं कि जी सार्फिन के हुकूक और ये और वो चीज़ें महंगी जा रही हैं, मुलाकातें भी होती हैं, पर उसके बावजूद वो भी नताइज नहीं ले पा रहे। अली रज़ा बिल्कुल, जब एक आवाम की रसाई के अंदर जो है वो एक इदारा नहीं आता तो वो तमाम चीजें जो है वो नाअहली का सबब बनती हैं। अफसरान अपनी मनमानी करते हुए नजर आते हैं। आधे से ज्यादा असिस्टेंट कमिश्नर जिस टाइम पे तैनात हुए हैं वो ऐसे असिस्टेंट कमिश्नर हैं जिनको अपने इलाके की हदूद के बारे में मालूम ही नहीं है। डिप्टी कमिश्नर को फिर भी मालूम है, असिस्टेंट कमिश्नर सर्वाइलेंस कमेटी के अंदर जो लोग मौजूद हैं उनको हदूद ही नहीं पता कि हमारे टाउन के अंदर हदूद कौन सी आती है, किस मार्केट के अंदर हमने चालान करना है, किस मार्केट के अंदर हमने फाइन करना है और किस मार्केट के अंदर नहीं करना। सबसे पहले कमिश्नर कराची को एक ऐसी वाज़े और ऐसी बेहतरीन टीम बनानी पड़ेगी जिसकी जो है वो रियासत के अंदर रियासत कायम ना करे, सिर्फ रियासत के रूल और रेगुलेशन बनाए हुए रूल और रेगुलेशन को जो है वो आवाम के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन कराए, ताकि जो है वो आवाम के जो काम होते हुए नजर नहीं आ रहे, जो काम ये लोग कर रहे हैं जो आवाम तक मुंतकिल नहीं हो पा रहे, उसका डायरेक्टली असर जो है वो बहुत शुक्रिया तारिक, तफसीली जो है वो आगाह करने के लिए, नाज़रीन तक ये बात पहुँचाने के लिए। एक मसला है जिसके ऊपर ठंडे कमरों में इजलास भी हो रहे हैं, मगर उसके नताइज एक आम आदमी देखना चाह रही है और एक आम आदमी देखना चाह रहा है, और वो ये चाहता है कि जो महंगाई का जिन बेकाबू है उसको काबू में लाया जाए, और यही वजह है कि हमने इस मामले को जो है आज सेगमेंट का हिस्सा बनाया। नाज़रीन ब्रेक पे जा रहे हैं, फिर हाजिर होते हैं।